बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। डियर स्टूडेंट्स, आज हम क्लास 9th गज़ल नंबर 4 लगता नहीं है दिल मेरा उजड़े दियार में, इसका शेर नंबर 2 का मफ़हूम और इसकी तशरीह समझेंगे। तो ये गज़ल बहादुर शाह ज़फ़र ने लिखी है। कोई भी गज़ल, नज़म या कोई भी इस तरह की चीज़, उसे पढ़ने से पहले सबसे पहले हमें शायर का तारुफ या फिर शायर के बारे में मालूम होना चाहिए। इसका फ़ायदा क्या होता है कि हमें तशरीह करते वक्त या फिर हम शेर का मफ़हूम समझते वक्त आसानी होती है कि शायर के हालात ज़िंदगी क्या थे। शायर ने वो जो गज़ल लिखी है, नज़म लिखी है, वो उसके अपनी हालात ज़िंदगी, उसने अपने इर्द गिर्द जो वाक़यात हालात चल रहे होते हैं उन्हीं के बारे में लिखी होगी ना। तो अगर हम उनके हालात और वाक़यात, उनकी ज़िंदगी के बारे में पता होगा तो हमें वो समझने में आसानी होगी। तो बहादुर शाह ज़फ़र जो है, उन्होंने का तारुफ पढ़ लेते हैं। अबू ज़फ़र सिराजुद्दीन मोहम्मद बहादुर शाह ज़फ़र मुग़लिया ख़ानदान के आखिरी बादशाह थे। मुग़लिया ख़ानदान के बारे में हमें पता है कि जिन्होंने 100 साल तक हिंदुस्तान के ऊपर हुकूमत की थी, तो इनका ये पूरा नाम है, ठीक है। अच्छा, आगे क्या है कि 63 बरस की उम्र में तख्त पर बैठे 1857 की जंग आज़ादी कामयाब ना हो सकी, चनांचे अंग्रेज़ों ने इन्हें गिरफ्तार करके बर्मा के दारुल हुकूमत रंगून में नज़र बंद कर दिया। अच्छा, मुग़लिया ख़ानदान के बारे में बहुत मशहूर है कि ये लोग ना बहुत अच्छे तरीके से ज़िंदगी गुजर बसर करते थे, लेकिन 1857 की 100 साल की इनकी हुकूमत जो है, 1857 की जंग आज़ादी जो है, उस टाइम उनकी हुकूमत ख़त्म हुई। तो बहादुर शाह ज़फ़र जो है वो आखिरी उनके क्या थे, तख्त नशीन थे। तो उनकी जो 1857 की जंग आज़ादी की नाकामी का नतीजा ये हुआ कि वो जो लोग थे, बहादुर शाह ज़फ़र जो है अंग्रेज़ों की कैद में आ गए। मुग़ल शहज़ादों को बादशाह की आंखों के सामने कत्ल किया गया, और ये इस तरह के कई सदमात थे जिन्होंने आखिरी उन्होंने बादशाह को इंतहाई लाचार कर दिया। उन्होंने रंगून ही में इंतहाई बेबसी के आलम में इंतकाल किया, यानी कि वो उन्होंने कैद में ही, जहाँ वो कैद थे, वहीं पे उन्होंने अपनी आखिरी ज़िंदगी का अयाम गुजारे और वहीं पे उनकी वफ़ात हो गई। ज़फ़र ने शेर व शायरी के ज़माने रूस के माहौल में आंख खोली। किलाए मोहल्ला में दिन रात शेर व शायरी की महफिलें गर्म रहती। इन महफिलों में शाह नज़ीर, ज़ोक, मोमिन, गालिब और शेफ्ता जैसे शायर शरीक होते हैं। ज़फ़र शायरी में पहले तो शाह नसीर की गिरद हुए, फिर ज़ोक, उसके बाद गालिब की शागिर्दी इख्तियार की। ये कहता रहे हैं कि शायरी किस तरह से आगे परवान चढ़ी, वो किस किस की महफिलों में बैठते थे, वो सब कुछ यहाँ पे लिखा हुआ है। 1857 तक वो गालिब ही से इस्लाह लेते रहे, यानी अपने इशार की दरस्तगी करवाते रहे। ज़फ़र अपने अहद के पुरगोश शायर में से कि बहादुर शाह ज़फ़र के का जो दौर था, ठीक है, ये इनका दौर था, ठीक है, 1775 से 1862 तक। तो वो अपने दौर में जो है ना बहुत आला पाए के शायर थे। उनका दीवान 4 जिल्दों पे शाया हो चुका है, जिसमें दीगर इसनाफ़ी शेर के अलावा गज़लों की तादाद 10,000 है, कि उन्होंने 10,000 तकरीबन गज़लें लिखी हैं। ज़फ़र को ज़ुबानों बयान पर कुदरत हासिल थी और शेर कहने का ख़ास मलका था, यानी उनके पास ये उनको खासियत थी। उर्दू के अलावा पंजाबी और यूरोपी भी इनके शान मिलती है कि इनके सिर्फ उर्दू ज़ुबान में ही बल्कि शेर नहीं है, बल्कि पंजाबी और पोर्पी ज़ुबान में भी इनकी काफ़ी शेर हमें सुनने को मिलते हैं। तो हमने यहाँ से क्या अंदाज़ा लगाया कि बहादुर शाह ज़फ़र जो है मुग़लिया ख़ानदान के आखिरी बादशाह थे, लेकिन उन्होंने 1857 की जंग आज़ादी का नाकामी का नतीजा ये हुआ कि उनकी हुकूमत ख़त्म हो गई। उनको नज़रबंद कर लिया कि उन्होंने आखिरी ज़िंदगी का अयाम उसी में गुजारे। अच्छा, अब आपकी जो नज़म है ना, लगता नहीं दिल है दिल उजड़ा मेरा उजड़े दियार में, ये नज़म जो उन्होंने लिखी है ना, ये उन्होंने अपनी ज़िंदगी के आखिरी अयाम में ही लिखी है। तो यहाँ पे इसकी नज़म को पढ़ने से हमें अंदाज़ा हो जाएगा कि उन्होंने काफ़ी उनके आखिरी ज़िंदगी के अयाम थे, तो उन्होंने किस तरह से वो नज़म लिखी है। उनका दिल जो है कैद की सख्तियाँ झेल झेल कर तंग आ गया था। अब इसका शेर नंबर 1 तो हमने डिस्कस कर लिया था, शेर नंबर 2 की तरफ हम आते हैं। तो शेर क्या है कि बुलबुल को बागबां से ना सयाद से गिला, किस्मत में कैद लिखी थी फसले बहार में। अच्छा, बुलबुल क्या है? बुलबुल जो है परिंदे को कहते हैं। अच्छा, बागबान जो है बाग की रखवाली करने वाला, बाग की रखवाली करने वाला, ठीक है। उसके बाद आता है सयाद। सयाद किसको कहते हैं? सयाद हम कहते हैं शिकारी को। शिकारी को हम क्या कहते हैं? सयाद। उसके बाद गिला कहते हैं शिकायत को या शिकवे को। उसके बाद किस्मत जो है, किस्मत का आपको पता है कि आपका हाल चाल या किस हाल में ज़िंदगी बसर करनी है। कैद जो है मुसीबत को कहते हैं। फसले बहार, बहार का मौसम।
اچھا ٹھیک ہے، اب یہ میں نے سارے معنی لکھ دیے ہیں۔ اب آپ اگر اس کا مفہوم دیکھیں تو وہ کیا بنتا ہے کہ بلبل کو، پرندے کو باغ کی رکھوالی کرنے والے سے نہ کوئی شکایت ہے اور نہ ہی باغ کی رکھوالی کرنے والے سے کوئی شکایت، کوئی شکوہ نہیں ہے۔ اس کی قسمت میں ہی اس کا حال جو ہے، اس کے مصیبت لکھی تھی بہار کے موسم میں جب سب پرندے آزاد ہوتے ہیں، لیکن اس بلبل کی قسمت میں قید ہونا لکھا تھا، تو اس کو اس مصیبت سے کوئی بھی بچا نہیں سکتا تھا۔ اوکے، تو بظاہر میننگ آپ نے دیکھ لیا، مفہوم آپ نے سمجھ لیا کہ بلبل کو باغ کی رکھوالی کرنے والے سے کوئی گلہ نہیں ہے۔ اس کی قسمت میں ہی بہار کے موسم میں جب تمام پرندے آزاد ہوتے ہیں، اس کی قسمت میں ہی قید لکھی تھی، تو اس کو باغ کی رکھوالی کرنے والے سے کوئی گلہ شکوہ نہیں ہے۔ یہ ہو گیا اس کا مفہوم۔ اب آپ نے تشریح کیسے لکھنی ہے؟ تشریح میں سب سے پہلے آپ نے اس کا بظاہر مفہوم کھول کر بیان کرنا ہے۔ اچھا، آپ نے کیا لکھنا ہے؟ اس شعر میں بہادر شاہ ظفر بیان کرتے ہیں۔ پہلے آپ نے نا شاعر کے بارے میں تھوڑا سا بتا دیں تاکہ آپ کی تشریح دیکھنے والے کے اوپر امپریشن اچھا پڑے۔ اب آپ نے کیا کرنا ہے کہ بہادر شاہ ظفر اس شعر میں کہہ رہے ہیں کہ بلبل جو ہے وہ آزاد پرندہ ہے، لیکن اگر بلبل کو شکاری صیاد یعنی اگر وہ قید کر لے تو اس کو باغ کی رکھوالی کرنے والے سے کوئی گلہ شکوہ نہیں ہے۔ اس کو باغ کی رکھوالی کرنے والے کا کام ہوتا ہے کہ وہ باغ میں موجود چیزوں کی رکھوالی کرے، لیکن بلبل کو باغ کی رکھوالی کرنے والے سے کوئی شکایت نہیں ہے کہ اگر وہ قید ہو جائے۔ کیوں نہیں اس کو کوئی شکایت؟ کیونکہ انسان کی قسمت میں جو چیز لکھ دی جاتی ہے وہ ہو کر رہتی ہے، تو اسی لیے بلبل کو باغ کی رکھوالی کرنے والے سے، باغبان سے کوئی شکایت نہیں ہے، کیونکہ اس کی قسمت میں ہی قید لکھی تھی، تو اس کو اس وجہ سے کوئی شکایت نہیں ہے کیونکہ اس کی قسمت ہی ایسی تھی۔ اچھا، آگے فصل بہار سے کیا مراد ہے کہ بہار کے موسم میں تمام پرندے ادھر ادھر چہچہا رہے ہوتے ہیں، لیکن بلبل جو تھا اس کی قسمت میں ہی لکھا گیا تھا کہ تمام پرندے آزاد ہوتے ہیں بہار کے موسم میں، لیکن بلبل کی قسمت میں کیا تھی؟ قید۔ تو اس کو باغ کی رکھوالی کرنے والے سے یا پھر شکاری سے کوئی گلہ شکوہ نہیں ہے، نہ اس کو باغبان سے کوئی گلہ شکوہ ہے، نہ اس کو صیاد یعنی شکاری سے کوئی گلہ شکوہ ہے، کہ جب قسمت ہی ایسی ہے تو اس نے قید ہونا ہی ہے۔ اب یہ ہو گیا اس کا بظاہر مفہوم۔ اب اگر ہم اس کو جو ہے کسی چیز سے ریلیٹ کریں، اگر بہادر شاہ ظفر کی زندگی سے ریلیٹ کریں تو یہاں پہ وہ کس طرح سے بنتا ہے؟ تو یہاں پہ جو بلبل ہے نا، بلبل سے کیا مراد ہے؟ بہادر شاہ ظفر۔ بلبل سے مراد ہو گئے بہادر شاہ ظفر۔ اس کے بعد آ گیا صیاد یعنی شکاری۔ شکاری جو ہے، ہم شکاری کو ہی کہتے ہیں، شکاری سے مراد ہم لے لیتے ہیں انگریز حکومت۔ اس کے بعد گلہ شکوہ شکایت نہیں، قسمت میں قید لکھی تھی فصل بہار میں، باغبان سے جو ہے باغ کی رکھوالی کرنے والے سے مراد وہاں کے لوگ لے لیتے ہیں۔ تو اب بہادر شاہ ظفر کیا کہہ رہے ہیں؟ بہادر شاہ ظفر کہہ رہے ہیں کہ ایک جو ہے لوگوں کی زندگی میں جب 1957 کی جنگ آزادی کے بعد سب لوگوں کی زندگی میں بہار کا موسم ایک اچھی زندگی، خوشگوار زندگی لکھی تھی، لیکن میری قسمت میں انگریز حکومت کی قید لکھی تھی، میری قسمت میں لکھی تھی قید، تو اس لیے مجھے لوگوں کے وہاں سے کوئی گلہ شکوہ نہیں ہے کہ لوگوں نے میری مدد کیوں نہ کی۔ میری قسمت میں جب قید لکھ دی گئی ہے، جب انسان کی قسمت میں قید لکھ دی جائے، اس کی قسمت میں زندگی میں مصیبت لکھ دی جائے، تو اس کو کوئی جو ہے کوئی بھی چیز بچا نہیں سکتی۔ تو بہادر شاہ ظفر بھی یہی کہہ رہے ہیں کہ اس کو اپنی قسمت سے کوئی گلہ شکوہ نہیں ہے، اس کی قسمت ہی ایسی تھی کہ اس کی زندگی میں اس نے قید و بند کی سختیاں، صعوبتیں، مشکلات جھیلنی تھی، تو اس لیے اس کو باغبان سے نہ لوگوں سے کوئی شکایت ہے کہ انہوں نے بچائی، نہ اس کو انگریز حکومت سے کوئی گلہ شکوہ ہے کہ اس نے اتنی اچھی زندگی گزاری ہے ایک بہادر شاہ ظفر نے۔ لیکن آخر زندگی میں کیا ہوا کہ ان کی حکومت چھن گئی۔ حکومت چھننے سے کیا ہوا کہ ان کے اوپر جو ہے انہوں نے آخری زندگی کا یہاں بہت مشکل سے گزارے، اور وہ اسی میں قید و بند کی صعوبتوں میں، قید و بند کی مشکلات میں ہی اپنی زندگی سے ہاتھ دھو بیٹھے، تو ان کو اس چیز سے کوئی گلہ شکوہ نہیں ہے۔
اچھا، امید کرتی ہوں کہ آپ کو شعر کا مفہوم اور تشریح لکھنا سمجھ آ گئی ہوگی. اگر آپ کو ابھی بھی کوئی پریشانی یا کوئی چیز کوئی پوائنٹ نہیں سمجھ آیا تو آپ کامنٹ سیکشن میں ضرور پوچھیں. میں انشاءاللہ آپ کو کلیئر کرنے کی بھرپور کوشش کروں گی. اگر آپ کہتی ہیں میں آپ کو تشریح کے نوٹس پرووائڈ کروں تو انشاءاللہ میں آپ کو وہ بھی کروں گی. بس آپ نے مجھے اپریشیٹ کرتے رہنا ہے. اور اگر آپ کو کوئی چیز نہیں سمجھ آ رہی, آپ کو کوئی چیز چاہیے, آپ کو کسی بھی سبجیکٹ کا کوئی لیکچر چاہیے, تو آپ بلا جھجک مجھے کامنٹ سیکشن میں بتا دیں. انشاءاللہ نیکسٹ لیکچر میں ملاقات ہوتی ہے. تب تک کے لیے اللہ حافظ.